बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को अपनियाजी हूँ। सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब बेहद आप लोगों के फेवरेट एस्ट्रोलॉजर मेरे साथ मौजूद हैं। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है। टॉपिक की तरफ तो मैं बाद में आता हूँ। ज़ंजानी साहब का अपना जो यूट्यूब चैनल है ज़ंजानी टीवी, तो ख़ास तौर पर मेरी रिक्वेस्ट ये है, अगर आप लोग डेली हॉरोस्कोप के बारे में स्पेशली अगर जानना चाहते हैं रोज़ाना की बुनियाद पर कि क्या होने वाला है आज के दिन में, आप लोगों के लिए क्या क्या अच्छा है, किस चीज़ से बचना चाहिए, तमाम चीज़ें डिस्कस होती हैं ज़ंजानी टीवी पर। डेली हॉरोस्कोप आप लोग विज़िट कीजिए, ज़रूर पसंद आएगा आप लोगों को। आज का जो मेरा ज़ंजानी साहब के साथ टॉपिक है वो ऐसे बुरूज हैं 3 जो बड़े पुरअसरार हैं, मतलब पुरअसरारियत उनमें पाई जाती है, मिस्टीरियस होते हैं, अपने राज किसी को नहीं देते। फर्स्ट मुलाकात किसी की हो तो उनकी समझ में नहीं आते, वैसे भी उनको समझना बड़ा मुश्किल होता है, अंडरस्टैंड करना बड़ा मुश्किल होता है, राजों से भरे होते हैं। और क्या क्या खसूसियात हैं उनके अंदर ज़ंजानी साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम, आप खैरियत से हैं? ठीक है कहो। अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, हमेशा की तरह मोहब्बत है अपना कहो। कीमती वक्त दी। वेलकम। अच्छा कहो, आज का अगर हम लोग टॉपिक देखें ना जी तो इसमें पुरअसरारियत में बहुत सारी चीज़ें यकजा हो जाती हैं। ठीक है। लेकिन ऑब्वियसली पुरअसरारियत को अगर हम स्पेसिफिकली एक ही वर्ड में देखें तो वो तो आती है कि जो कि मिस्टीरियस नेचर के हामिल हों, बिल्कुल। कि जो अपनी चीज़ें मख्फी रखें और एकदम से दूसरों पे ज़ाहिर ना करें। जी जी। लेकिन इसमें चूंकि हम अगर बाकी भी ज़ोडिक साइंस की 12 जो ज़ोडिक साइंस हैं उनकी कैपेबिलिटीज़ या क्वालिटीज़ को देखें तो इसमें कुछ ज़ोडिक साइंस ऐसे होते हैं जो कि हालात को भांपते हुए, हालात को जज करते हुए, हालात किस तरफ को जा रहे हैं, किस रुख को जा रहे हैं, उस एतबार से अपनी चीज़ों को इतनी तेज़ी से तब्दील करते हैं कि आप उनके दिल का हाल नहीं पढ़ पाते। बिल्कुल। तो इस एतबार से चूंकि आप उनके दिल का हाल नहीं पढ़ पाते और आप नहीं जान पाते कि उन्होंने ज़हन में सोच कर रखा है, जी ज़हन में प्लान कर रखा है, तो इस एतबार से वो भी किसी न किसी तौर के ऊपर मिस्टीरियस नेचर में आते हैं। ठीक है। कि आप किसी भी तौर के ऊपर हतमी कोई उनके बारे में राय नहीं कायम कर सकते। जी जी। आप ये नहीं कह सकते कि हाँ मैं इस शख्स को बहुत अच्छा जानता हूँ, अगर इसके ऊपर कोई आजमाइश या मुश्किल या परेशानी आएगी तो ये अपने असूलों के साथ कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा। ठीक है। कोई भी शख्स जो है वो इन 3 ज़ोडिक साइंस के बारे में ये चीज़ नहीं बयान कर सकता, क्योंकि ये 3 ज़ोडिक साइंस ऐसे हैं कि जिनमें एक ज़ोडिक साइन तो इस तरह का शिद्दत पसंद वाला ज़ोडिक साइन है कि वो अपनी चीज़ें किसी के ऊपर भी एतबार के तौर पे नहीं छोड़ता। ठीक है। हर चीज़ वो खुद प्लान करता है, खुद लेके चलता है और कोशिश ये करता है कि हर चीज़ उसके कंट्रोल और कमांड में रहे। ठीक है। बाकी 2 ज़ोडिक साइन इस तरह के हैं कि वो हालात के बदलते रुख के साथ वो देखते हैं कि हवा की सिमत किस तरफ को जा रही है। ठीक है। जिस सिमत में हवा जा रही होती है वो उसी तेज़ी से, जिस तेज़ी से हवा चलेगी, चाहे वो हवा धीमी है तो वो अपनी रफ्तार को बड़े आराम से चेंज करेंगे, ठीक और है। अगर एकदम से आंधी आ गई है तो वो भी फ़ौरन से अपनी एकदम से ऐसे पलटा खाएंगे कि सामने जो उनका बहुत करीबी से करीबी जानने वाला भी शख्स अगर बैठा हुआ है और वो भी हैरान परेशान हो जाएगा कि ये शख्स अचानक से एकदम से ऐसे बदल कैसे गया। अच्छा। तो ये बेसिकली वो 3 ऐसे ज़ोडिक साइंस हैं कि जिनके बारे में आप कतई तौर के ऊपर कोई हतमी राय नहीं रख सकते। ठीक है। तो इनकी जो नेचर होती है, इनकी आदत होती हैं, ये काफ़ी हद तक जो है वो मिस्टीरियस पन इनके अंदर लेके आती हैं ठीक है। कि आप इनको समझने से कासिर रहते हैं। आप इनके ना इमोशंस को समझ सकते हैं, ना सोच को समझ सकते हैं, ना इनके जज्बात को आप समझ सकते हैं, और ना ही आप इनके बारे में ये कह सकते हैं कि ये आपके साथ सारी ज़िंदगी जो है वो साथ निभाएगा। ठीक है। चाहे वो जितने मर्जी मरने जीने की कस्में खा रहा हो, लेकिन जैसे ही हालात में चेंज होगा तो सबसे पहले जो है वो किश्ती से छलांग वो ही मारेगा। तो उस एतबार से एक मुहावरा और एक बड़ी मशहूर कहावत भी है कि जब जहाज़ डूब रहा होता है तो सबसे पहले छलांग मारने वाले कौन होते हैं। जी। तो इस एतबार से आप ये समझेंगे इसमें 2 ज़ोडिक साइंस ऐसे हैं कि जब ये जहाज़ डूब रहा होता है तो सबसे पहले वो छलांगे, वो 2 बुरूज मारते हैं और आपको उसी तरह तन्हाई में छोड़ के भाग जाते हैं। सिर्फ वो ये देखते हैं कि उनको अपना फ़ायदा कहाँ पे होगा और अपनी उनकी जो कंप्रोमाइज़ेज़ या उनकी अपनी बेनिफिट्स हैं वो कहाँ पे होने जा रहे हैं। ठीक है। क्योंकि ये 2 ज़ोडिक साइंस ऐसे हैं कि इनके लिए अपनी ज़ात, अपना फ़ायदा, अपना सक्सेस, अपनी सोच, अपनी चाहत और अपने ख्वाब और अपनी ख्वाहिशात और अपना करियर बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अच्छा। तो इस एतबार से ये सिर्फ अपनी ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए बाकी हर रिश्ते को ये कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं। ठीक है। सेकेंडरी तौर के ऊपर एक ज़ोडिक साइंस इसमें ऐसा है कि जो ज़िंदगी भर कभी भी जो है लोगों के रवैयों जो है उनको माफ़ नहीं करता। अच्छा। वो उनको पकड़ के रखता है, थाम के रखता है। इस एतबार से आप उनके बारे में ये नहीं कह सकते कि वो आपके साथ अगर बहुत अच्छा खुश अखलाकी से पेश आ रहे हैं
تو آپ نے ان کے ساتھ جو ماضی میں زیادتی کی ہے وہ بھول چکے ہیں. ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے. وہ اپنے سوچ کے اوپر، اپنے ایموشنز کے اوپر، اپنے خوابوں کے اوپر اور اپنی اندر کی دل کی کیفیت کے اوپر اتنی خوبصورتی سے وہ جو ہے ایک پردہ ڈال کے رکھتے ہیں کہ آپ اس پردے کی جو 7 تہیں ہیں جی. آپ اس کے اندر نہیں جھانک سکتے. کیا تو آپ کو وہ سمجھ نہیں آئے گا کہ ان کے دل میں ابھی تک کہیں پہ آپ نے کوئی 15 سال پہلے 20 سال پہلے کوئی ایک بات کہی تھی اور وہ ابھی تک اس بات کو انہوں نے اپنے دل میں دبا کے رکھا ہوا ہے، اور آپ وہ بات ان کے دل میں سے نہیں نکال سکتے، چاہے آپ ان کے آگے جتنا مرضی اچھا بھی کیوں نہ بن جائے. اچھا. تو وہ چیز اپنے ذہن میں ہمیشہ رکھتے ہیں. تو اس اعتبار سے ان کی نیچر جو ہے یہ بھی بڑی مسٹیریس ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں ہم زوڈک سائنس کی ابتدا کریں تو ان 3 زوڈک سائنس میں سے جو پہلا زوڈک سائن بنتا ہے سیکوینس وائز جی. وہ آ جاتا ہے پھر جمنائے برج جوزف. اچھا. جمنائے والے جو لوگ ہیں نو ڈاؤٹ آپ کو یہ بڑے خوش اخلاق ملیں گے، جی جی. بڑے آپ کو آزاد خیال ملیں گے اور بڑی آسانی سے لوگوں میں گھل مل جائیں گے، لوگوں کو سمجھ لیں گے، انڈرسٹینڈ کر لیں گے، آپ کو بھی قائل کر لیں گے، آئیڈیاز بھی بڑے یونیک ہوں گے. لیکن جیسے ہی ان کو یہ فیل ہوگا کہ آپ کی بجائے ان کا فائدہ جو ہے کسی دوسرے شخص میں زیادہ ہے تو یہ اتنی تیزی سے بدل کے دوسری طرف اپنا رخ لے جائیں گے. تو اس اعتبار سے آپ قطعی طور کے پر ان کے وعدوں کے اوپر آپ رلائی نہیں کر سکتے. اچھا. کیونکہ محبت میں چھوڑنے والے کی سب سے زیادہ جو تعداد اگر ہم لوگ زوڈک سائنس میں دیکھیں تو وہ جمنائے والے لوگ ہوتے ہیں. کیونکہ ان کا سمبل بھی آپ دیکھیں تو 2 ٹوین بچے ہوتے ہیں. جی جی. اور دونوں ٹوینز جو ہیں وہ جس طرف ان کو فائدہ نظر آتا ہے وہ والا ٹوین جو ہے وہ زیادہ حاوی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو دوسری طرف فائدہ نظر آئے گا تو دوسرا ٹوین جو ہے وہ دوسرے کو اپنی طرف کھینچ لے گا. ٹھیک ہے. تو یہ کیفیت ان کی ہوتی ہے کہ یہ بیسیکلی اپنی ذات اور اپنے گولز کو لے کے یہ بہت زیادہ سنجیدہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں جو سیکنڈ زوڈک سائن آتا ہے سیکنڈ زوڈک سائن پھر اس میں آ جائے گا اسکارپیو پروجیکٹ. ٹھیک ہے. اسکارپن والے جو لوگ ہیں نا یہ ویسے ہی بہت زیادہ ایموشنل ہوتے ہیں، جذباتی ہوتے ہیں اور یہ اپنے رازوں کو دوسروں کو قطعی طور پہ نہیں دیتے. بالکل. یہ ہمیشہ جو ہے اپنی زندگی میں اپنے ذہن کو، اپنی سوچ کو، اپنے ایموشنز کو اپنے اندر دبا کے رکھتے ہیں. یہ دوسروں کے اوپر ایک دم سے چیزوں کو ظاہر نہیں کرتے. ٹھیک ہے. اور یہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ ان کے جو راز ہیں، ان کی جو پرائیویسی ہے، ان کی جو سیکریسی ہے وہ چند لوگوں کے علاوہ قطعی طور پہ دوسروں کے پاس نہ جائے. ٹھیک ہے. ایک تو یہ اعتبار ہر ایک کے اوپر نہیں کرتے، اور اگر اعتبار کرتے ہیں تو اس میں بہت اچھا خاصا وقت لگاتے ہیں، اور پھر اگر اعتبار کر لیتے ہیں تو یہ اس شخص سے بھی یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان کی جو بات ہے یہ دوسروں کو قطعی طور پہ نہ بتائیں. ٹھیک ہے. تو یہ ہے سیکنڈ زوڈک سائن اسکارپیو پروجیکٹ. بالکل. اب اس میں جو تیسرا زوڈک سائن دیکھا جائے اسی کیفیت میں تو تیسرا جو زوڈک سائن ہے یہ پھر آ جاتا ہے ایکویریس پروجیکٹ. ٹھیک ہے. ایکویرینس والوں کو بھی دیکھیں تو آپ کو جمنائے والوں کی طرح ان کی نیچر میں بھی بہت زیادہ آزاد خیالی نظر آئے گی. ٹھیک ہے. یہ ہر ایک کے ساتھ گھل مل جائیں گے، بہت زیادہ جو ہے یہ محفل کی جان سمجھے جائیں گے، اپنے خوابوں کو بہت زیادہ یہ بلند رکھتے ہیں، اپنے خوابوں کو حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ محنت بھی کرتے نظر آئیں گے. لیکن یہ بھی اپنی زندگی میں ایٹ دا اینڈ جہاں پہ ان کو اپنا فائدہ نظر آئے گا یہ وہاں کی طرف جھکاؤ ان کا زیادہ ہوگا. ٹھیک ہے. اور یہ آپ کے ساتھ جتنے مرضی محبت کی باتیں کر لیں، جتنا مرضی جینے مرضی کی قسمیں کھا لیں، لیکن جب ان کو نظر آئے گا کہ نہیں زندگی کی حقیقت جو ہے وہ کچھ اور ہے، جب یہ چیز ان کو سمجھ آتی ہے تو یہ زندگی کی حقیقت کو زیادہ ایکسیپٹ کرتے ہیں اور آپ کو ایک دم سے یہ ایک لمحے میں چھوڑ کے چلے جائیں گے صرف اپنے خواب، اپنے مقاصد اور اپنی زندگی کے اپنے جو ان کی ریالٹی ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے. تو یہ 3 زوڈک سائنز ہیں جنہوں میں جمنائے ہے، اسکارپیو ہے اور ایکویریس ہے کہ یہ بہت ہی مخفی، مسٹیریس اور سب سے امپورٹنٹلی چیز کہ اپنی ذات اور اپنی سوچ کو بہت زیادہ معنی رکھنے والے بروج ہیں. بالکل ٹھیک ہے. بس یہ ناظرین کو زنجانی صاحب بتا دیں کہ سارے ایسے نہیں ہوتے. ہاں نہیں مطلب سارے ایسے نہیں ہوتے، یہ ہم جنرل بتا رہے ہیں، جنرلائز بتا رہے ہیں. مطلب دیکھیں بہت زیادہ اچھی کوالٹیز بھی ہیں، بہت زیادہ اچھی کوالٹیز بھی ہیں، لیکن اچھی کوالٹیز میں ہم یہ چیز بیان کر رہے ہیں کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ 2 بروج ایسے ہیں کہ جو کہ اپنے بینیفٹس کو زیادہ پریفرنس دیتے ہیں. بالکل. اور ایک برج جو کہ اسکارپیو ایسا ہے جو کہ اپنی رازوں کو، اپنی سوچ کو، اپنے ایموشنز کو اور اپنی تھاٹس کو بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے. تو 2 بروج ایسے ہیں جو کہ اپنی زندگی میں کامیابی کو دیکھتے ہوئے چینج ہوتے ہیں، اور ایک برج ایسا ہے جو کہ اپنے ایموشنز اور اپنے جذبات کو دیکھتے ہوئے مخفی یا مسٹیریس ہوتا ہے. بالکل. تو یہ بیسیکلی ایسے ہیں کہ جن کے بارے میں آپ ایک دم سے فائنل حتمی رائے نہیں دے سکتے. جیسے کہ باقی کسی نہ کسی زوڈک سائن کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں ہاں اگر میں اس کو یہ کہوں گا تو یہ چھوڑ دے گا، یا میں اگر اس کو پیسے دیتا ہوں یہ واپس کر دے گا، یا میں اگر اس کو کوئی کام کہتا ہوں تو یہ اسے رک جائے گا. لیکن یہ 3 ایسے ہیں کہ اگر انہوں نے زندگی میں اپنے ذہن میں یہ چیز فکسڈ کر لی ہے کہ انہوں نے کرنا ہے تو وہ پھر آپ ان کو روک نہیں سکتے، نہ ہی آپ ان کے بارے میں
کسی کو کچھ فائنل حتمی رائے دے سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے زنجانی صاحب، بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، مصور زنجانی صاحب کی آپ نے گفتگو سنی ٹاپ 3 موسٹ مسٹیریس زوڈک سائنس پر. آج یہ ویڈیو تھی، امید کرتا ہوں ہمیشہ کی طرح آج کا ٹاپک بھی، آج کی گفتگو بھی زنجانی صاحب کی آپ لوگوں کو بے حد پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں ہمیشہ کی طرح کائنڈلی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور زنجانی صاحب کا جو نمبر ہے وہ اسکرین پہ شیئر ہوتا ہے. اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے. خوش رہیے. اللہ حافظ.